خلیفہ دانجو شریع हमारी तरफ से पूरी ग्रुप से बोलने का रहा तो बखर साहब को ये ग्रुप के कैप्टन यानी सदर बना जी क्या हमारी तरफ से जो भी बात करेंगे बखर साहब बात करेंगे और उलमा जो है उलमा की गुफ्तगू वो भी अदब के दायरे में ऊंची आवाज से नहीं और रही बात दरमियान में कौन भी जो है हमारे दिन में बात नहीं करेंगे अब तुम्हारी ग्रुप से तुम्हारा एक नुमाइंदा कौन तो बोल रहा हूँ हमारी ग्रुप में ओके okay. बहुत अच्छी बात उधर से शफी साहब भाई जो इधर से अल्लाह बख्श शामिरी साहब ठीक है दो एक अब हमें भी यहाँ जो उलमा को तो जान पहचान होते हैं हमारे दिन में जो बैठे हैं इन्होंने अपना अपना एक जने इंट्रोड्यूस करा दल के कौन जी किधर एक्सरसाइज जो है वो प्लीज बाहर चले जाओ तो मेंबर्स और जो कैमरामैन दो दो जने ही आप 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 जो एक्स्ट्रा से उन्हें वापस ले प्लीज بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق
مولانا محمد وبارک وسلم صلوا علیہ صلاتا وسلاما علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. جیسا کہ آپ حضرات جانتے ہیں آج کی ہماری نشست کس مقصد کی خاطر ہو رہی ہے اور ہمیں اس میں کیا طے کرنا ہے, اس کا پس منظر میں آپ کے سامنے مختصر الفاظ میں رکھ دیتا ہوں کہ آج سے تقریباً ایک سال پہلے ڈیڑھ سال پہلے یہ بات اٹھی تھی اور مرکز اہل سنت جامعہ حضرت بلال میں کچھ افراد آئے بھی تھے اور ان سے گفتگو بھی ہوئی تھی ہماری, جس میں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحابیت کا معاملہ آیا اور ان کا یہ کہنا تھا کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی نہیں ہے. ہم نے یہ کہا تھا کہ بلا شبہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ صحابی ہے. شہر کے حالات سے آپ اچھی طرح سے واقف ہیں, کئی ایسے مقامات پر
یہ باتیں ہوئیں اور یہ باتیں کئی ایک مقام سے سننے میں بھی آئی کہ علماء کرام نے صحابہ کرام کے بارے میں ان کے فضائل میں کچھ بیان دینا چاہا تو بسا اوقات انہیں روکا بھی گیا اور پھر کبھی ان کے لیے فون بھی آئے یہاں تک کہ ان کو دھمکایا بھی گیا. اس سلسلے میں کئی ایک میٹنگیں ہوتی رہیں. ابھی رمضان المبارک سے پہلے ہمارے ہی جامعہ یعنی مرکز اہل سنت جامعہ حضرت بلال میں ایک میٹنگ ہوئی جس میں عمائدین تشریف لائے اور انہوں نے یہ بات رکھی کہ فریق مخالف یہ چاہتا ہے کہ مناظرہ ہو. ہم نے ان کے سامنے یہ بات رکھی کہ اس سے پہلے ان سے گفتگو ہو چکی ہے لیکن ان کے طرف سے کوئی مستند عالم نہیں رہتا جس سے کہ پورے طور پہ گفتگو ہو سکے. لہذا اگر ان کے عالم کا انتخاب ہوگا تبھی ہم گفتگو کے لیے تیار ہوں گے, ورنہ عمائدین اور ان کے جو ان کی جو عوام ہے ان سے کئی مرتبہ گفتگو ہو چکی ہے اور اس کا کوئی نتیجہ نہیں نکلتا. اسی میٹنگ میں یہ بھی بات رکھی گئی کہ ان کی طرف سے لوگ تیار ہیں, وہ لوگ مناظرہ کرنا چاہتے ہیں. ہم نے یہ سمجھانے کی کوشش کی تھی, آپ اچھی طرح سے آپ حضرات اس میٹنگ میں شریک تھے, ہم نے یہ سمجھانے کی کوشش کی تھی کہ نہیں ابھی مناظرے کی بات نہیں ہے, گفتگو کرائی جائے اور بحث وغیرہ جو بھی سمجھانے سمجھنے کا جو معاملہ ہے اس معاملے کو آگے بڑھایا جائے. تو یہ بات آئی کہ نہیں ان کی طرف سے جب تیار ہیں تو آپ کیوں نہیں تیار ہوتے. تو ہم نے اس پہ یہ کہا تھا کہ اگر معاملہ مناظرے کا ہی ہے, علماء کا ہے, تو بحیثیت علماء ہم اس کو قبول کرتے ہیں بشرطے کہ ان کی طرف سے کوئی عالم ہو, وہ بھی مستند عالم ہو. یہ سلسلہ چلتا رہا. اب رمضان المبارک کے بہت بعد ابھی چند دنوں پہلے یعنی 22 جولائی 2024 کو ہمیں ایک خط موصول ہوا صوفی اسلامک بورڈ کی جانب سے جس میں انہوں نے بہت ساری باتیں تحریر کی اور اپنے آپ کو مناظرے کے لیے پیش کیا, مناظرے کے آداب اور شرائط بھی لکھے اور اس میں انہوں نے یہ لکھا, پیش کردہ دستاویز اور مناظرے کا چیلنج من جانب فرقہ بریلی جامعہ حضرت بلال ٹینی روڈ بنگلور. پہلی چیز میں واضح کر دوں, آپ سارے حضرات اس بات کے گواہ ہیں کہ چیلنج ہم نے نہیں کیا تھا, ان کی طرف سے بات آئی تھی تو ہم نے قبول کیا تھا, ہم نے اپنی طرف سے کوئی چیلنج مناظرہ نہیں کیا تھا, جب بات ان کی طرف سے آئی تو ہم نے اسے قبول کیا. یہ تحریر ہمارے پاس 22 جولائی 2024 کو آئی اور اسی میٹنگ میں ہم نے طے کیا کہ ٹھیک ہے ان کا جواب دیا جائے گا اور ہم ان کے مناظرے کے چیلنج کو قبول کریں گے. جامعہ حضرت بلال کی طرف سے اسی مہینے کی 24 تاریخ کو ایک تحریر گئی جو تحریر آپ سب لوگوں نے دیکھی ہے اور یہ تحریر وائرل بھی ہو چکی ہے. اس تحریر میں آخری میں یہی لکھا گیا تھا کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر گفتگو کریں گے فریقین کے علماء. آپ کو یہ ثابت کرنا ہوگا کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول نہیں ہیں اور ہم ثابت کریں گے کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول ہیں. طرفین کے علماء شرائط مناظرہ, مقام مناظرہ اور وقت مناظرہ طے کرنے کے لیے وقت متعین کریں گے. ہمارے ادارے کی طرف سے ہم نے باقاعدہ یہ لکھا تھا کہ ہمیں آپ کے جواب کا انتظار رہے گا. اس خط کے جواب میں پھر ہمیں ایک تحریر موصول ہوئی 24 جولائی کو ہماری طرف سے گئی تھی. یہ تحریر صوفی اسلامک بورڈ ہی کی طرف سے تھی جس میں انہوں نے یہ لکھا کہ جامعہ حضرت بلال کی جانب سے صوفی اسلامک بورڈ کو ایک دستاویز مناظرہ کرنے کے متعلق موصول ہوا ہے. ہم نے اپنی پہلی تحریر میں ہی اس کو واضح کر دیا تھا کہ مناظرہ کرنے کے لیے نہیں. ہماری تحریر کو اٹھا کر کے آپ پڑھ لیں, ہم نے یہ کہا تھا کہ آپ کی طرف سے چیلنج مناظرہ ہوا ہے, ہم اسے قبول کر رہے ہیں. اس کے باوجود بھی دوسری تحریر میں یہ واضح کیا گیا
کے ایک دستاویز مناظرہ کرنے کے متعلق موصول ہوا، یہ تنبیہ کرنے کے باوجود بھی ایسا ہوا ہے اور تحریری غلطی ہوئی، لہذا صوفی بورڈ نے یہ فیصلہ کیا کہ اس کے متعلق مکمل تبصرہ دا کیپٹل ہوٹل میں بتاریخ 19 اگست 2024 کو فریقین کی جانب سے 11-11 افراد بیٹھ کر شرائط مناظرہ طے کریں گے، تاکہ وقت مناظرہ کسی قسم کی شرائط باقی نہ رہے۔ لہذا جامعہ حضرت بلال کے نمائندوں سے گزارش ہے کہ وہ اپنے آرا سے ہمیں مطلع کریں، اور اگر جامعہ کے افراد کسی اور جگہ کا انتخاب کرنا چاہیں تو ہم اس کے لیے بھی تیار ہیں، لہذا ہمیں آشنا ضرور فرمائیں۔ وقت 11 بجے سے شام 5 بجے تک رہے گا۔ اب اس کے جواب میں جامعہ حضرت بلال نے جواب دیا تھا، اس تحریر کا جو جواب دیا تھا وہ یہ تھا کہ صوفی اسلامک بورڈ بنگلور کی طرف سے 19 اگست 2024 کو شرائط مناظرہ کے سلسلے میں ہمیں آپ کا لیٹر موصول ہوا، آپ کی طرف سے دیے گئے تاریخ اور مقام اور وقت کو ہم منظور کرتے ہیں۔ ہماری طرف سے 11 افراد، جن میں علماء کرام اور عمائدین رہیں گے، آپ بھی اپنی طرف سے 11 افراد متعین کر لیں۔ نیز شرائط مناظرہ اور وقت مناظرہ طرفین کے علماء ہی طے کریں گے، یہ تحریر فریق مخالف کو دی گئی تھی۔ اب اس سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے ہم نے اپنے اکابرین اور ہندوستان ہی نہیں بلکہ دنیا کے جو بڑے ہمارے بزرگان دین ہیں، ہم نے ان سے مشورہ کیا اور شرائط مناظرہ طے کرنے کے لیے اس وقت دنیائے اہل سنت کی سب سے عظیم ترین جو شخصیتیں ہیں، وہ شخصیتیں جس ذات پر سب سے زیادہ اعتماد فرماتی ہیں، وہ حضرت علامہ مفتی اختر حسین صاحب عالمی آپ کے سامنے موجود ہیں۔ حضور محدث کبیر، حضور قائد ملت اور خود حضور تاج الشریعہ علی رحمت و رضوان اعتماد کامل فرمایا کرتے تھے۔ اسی لیے اہل سنت والجماعت کی نمائندگی کی خاطر ہم نے انہی حضرات کا بڑوں کے مشورے کے ساتھ انتخاب کیا ہے، پھر ان کے ساتھ ان کے معاون مرکز اہل سنت سے تعلق رکھنے والے، جامعۃ الرضا میں پڑھانے والے ہونہار مدرس اور بہت ہی عظیم مفکر، بہت ہی عظیم مفتی حضرت علامہ مولانا مفتی شہزاد عالم صاحب، وہ بھی آپ کے سامنے موجود ہیں۔ یہ دونوں حضرات یہاں پر موجود ہیں۔ ان کے علاوہ ہمارے بیچ میں بہت اچھے اچھے علماء ہیں، حضرت علامہ مفتی سید ذبیح اللہ صاحب بھی، حضرت علامہ مفتی مقصود عالم فرحت ضیائی ہیں، یہ سارے علماء آپ کے سامنے موجود ہیں۔ اب ہم یہ چاہیں گے کہ اس سلسلے کو جو یہ رکا ہوا تھا اور یہ بڑھتا آ رہا ہے، دھیرے دھیرے جو بڑھتا آ رہا ہے، اس سلسلے کو آگے بڑھایا جائے۔ بس اتنی ہی بات ہے، میں اپنی چیزیں ختم کرتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور دوسرا اور منگوا لیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور ہندو بھائیوں کے لیے آداب عرض ہے۔ الحمدللہ رب العالمین، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم، والصلاۃ والسلام وتحیۃ الاکرام علی محمد وآلہ الطیبین واصحابہ المخلصین،
ولعنت الله على اعداء اهل البيت اجمعين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم انی تارکم فیکم الثقلین کتاب اللہ وعترتی اہل بیتی ما ان تمسکتم بہما لن تضلوا بعدی حتی یرید علی الحوض. سبھی حضرات نبی اور آل نبی پر درود و سلام پیش کر رہے ہیں اور پڑھیں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جب کوئی مقابل پروگرام شروع ہوتا ہے تو فریقین سے اجازت لی جاتی ہے، پہلے وہ شروع کریں گے کہ ہم شروع کریں گے، یا پھر قرآ اندازی کی جاتی ہے کہ جس کا قرآ میں نام آ جائے وہ پہلے بولے گا. تو نہ تو جناب محترم نے اجازت لی اور نہ ہی قرآ اندازی کی، پہلی سمجھنے والی بات. دوسری بات یہ ہے کہ ہم لوگ امن و امان والے ہیں، امن پسند ہیں، ہم دیش کے اندر بھی شانتی چاہتے ہیں اور مسلمانوں میں بھی امن و امان چاہتے ہیں. جیسا کہ بزرگوار نے فرمایا کہ صوفی اسلامک بورڈ کی طرف سے ایک لیٹر جاری ہوا، انہوں نے کہا کہ ہم معاویہ کو صحابی نہیں مانتے اور یہ معاویہ کو صحابی مانتے ہیں، ہمارا اس میں کہیں بھی ایسا چیلنج نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اس میں جو مناظرے کی بات ہے اس میں ہے علامات منافقت والد یزید معاویہ ابن ابو سفیان، یہ بڑے بڑے حروفوں میں لکھا ہوا ہے. رہی بات صحابی کی، تو منافق صحابی تو ہم بھی مانتے ہیں، بات صحابیت پر نہیں ہے، بات ہے منافقت پر. ہم اس کی منافقت واضح کریں گے، آپ اس کا ایمان واضح کریں گے، لہذا آپ بھی شرائط طے کر لیں اور ہم بھی شرائط طے کر لیتے ہیں، اس لیے ہم اور آپ یہاں پہ اکٹھا ہوئے ہیں. بس میری بات ختم ہو گئی، اب آپ شروع کریں. ادھر کے جو دونوں صدر حضرات ہیں وہ طے کریں کہ متکلم کون ہوگا، بات چیت کرنے والا کون ہوگا، ہاں متکلم کون ہوگا. شارٹ کٹ میں میرا خیال ہے میری بات پر قاری صاحب نے شاید توجہ دی، یہ ہاتھ میں لے نکال. میں نے یہ کہا تھا صوفی اسلامک بورڈ کی جانب سے تحریر موصول ہوئی ہے، لیکن جس میٹنگ میں یہ بات ہوئی تھی کہ حضرت امیر معاویہ صحابی ہیں یا نہیں ہیں، اس میٹنگ کا میں نے حوالہ دیتے ہوئے کہا تھا کہ مرکز اہل سنت میں کچھ افراد آئے تھے، میں نے یہ نہیں کہا تھا کہ بورڈ نے لکھ کر کے دیا تھا. انہوں نے یہ کہا، آپ نے یہ فرمایا کہ یہ یہاں پہ کہیں بھی لکھا ہوا نہیں ہے. میں نے کب کہہ دیا کہ یہ لکھا ہوا ہے کہ حضرت امیر معاویہ کے بارے میں؟ میں نے یہ کہا تھا اس میٹنگ کا حوالہ دیا تھا، اس میٹنگ میں گفتگو یہ ہوئی تھی اور اس میٹنگ کے گواہ یہاں پہ موجود ہیں، آپ کے سامنے موجود ہیں. تو آپ کی غلط فہمی دور کر رہا ہوں، یہ تحریر نہیں تھی. عنوان کی جہاں تک بات رہی وہ تو اب طے ہوگا، میٹنگ کی بات کہی گئی تھی، تحریری طور پہ یہ نہیں کہا گیا تھا. اچھا اب میں یہ کہوں گا کہ پہلے دونوں فریق اپنے اپنے متکلم کو طے کرے کون گفتگو کرے گا. ادھر کے صدر جو ہیں ادھر کے متکلم کا اعلان کریں، ادھر کے جو صدر ہیں ادھر کے متکلم کا اعلان کریں. ہاں ہاں ٹھیک ہے. بسم اللہ. ہماری طرف سے حضرت نام بولو قاری حسن قاری احمد حسن قاری احمد حسن صاحب
अब मैं जो हमारी तरफ से बाहर के अब आपका नंबर है बोलने मोहतमद उलमा बुलाए गए हैं उनमें से मुफ्ती शहजाद साहब को भी एक 5 मिनट का वक्त दूंगा कि वो भी अपनी बात रख लें उसके बाद बाकायदा गुफ्तगू शुरू हो जाएगी जी कुछ हम भी कह सकते हैं पहले तो आप मुतकल्लिम तय करें अगर किसी को बोलना है तो बगैर दोनों की रजामंदी के नहीं बोल सकता रजामंदी दोनों की लेनी पड़ेगी सही है कि गलत है अभी सिलसिला तकल्लुम शुरू नहीं हुआ है सिलसिला तकल्लुम आप समझ रहे हैं कि शरायत मुनाजरा पर जब बात होगी तो वो सिलसिला तकल्लुम का आगाज होगा जैसे आप सिलसिला तकल्लुम तो हजरत आपने शुरू कर दिया है एक मिनट आपने आपने अभी जिस तरीके से एक दो मिनट गुफ्तगू की है खुतबा पढ़ के वही गुफ्तगू करना है बाकी तकल्लुम का सिलसिला इंशाअल्लाह मेरे बाद शुरू हो रहा है तायुन का ये मतलब नहीं है कि एकदम सारे रास्ते बंद हो जाएं तायुन का मतलब ये है कि मेरे बाद जब सिलसिला तकल्लुम शुरू होगा शरायत मुनाजरा पर बात होगी तब से इंशाअल्लाह ये वक्त लगेगा अभी सिर्फ जैसे आपने अभी थोड़ी देर के लिए गुफ्तगू की अपने एतबार से जो कुछ बोला इंशाअल्लाह 2-4 मिनट में मैं भी अपनी गुफ्तगू का इख्तिताम कर दूंगा उसके बाद सिलसिला शुरू हो जाएगा नहीं आप पहले अपना मुतकल्लिम क्या करें उसके बाद गुफ्तगू सिलसिला आगे बढ़ेगा तो मुतकल्लिम तो हमने भी तय किया ना हाँ तो मुतकल्लिम से बुलवाइए आप ये तो दो तरफा बात होगी ना आपके तना तने तने तना कहने देखिए सुनिए आप कह रहे हैं कि उनसे बुलवाइए मैं कह रहा हूं कि मैं बोल रहा हूं आप मुतकल्लिम हैं दोनों हजरात आप मुतकल्लिम हैं इजाजत ये मुआविन के तौर पे है असल मुतकल्लिम मुफ्ती साहब क़िबला और नहीं तीनों में आप रजामंद हैं कि नहीं ये बात हम नहीं करेंगे आप करेंगे तीन करेंगे दो करेंगे एक करेगा तीन करेंगे तो समझ में नहीं आएगी बात एक आदमी करेगा एक मिनट सुनिए पहले रिकॉर्डिंग के साथ आपका है कि तीन तीन उलमा टेबल पर बैठेंगे तीन तीन बात करेंगे एक एक दही दही बात रिकॉर्डिंग हमारे पास है सदर साहब सदर साहब आप सदर हैं हमारे तो मुआविन मुआविन जो होता है वो तकल्लुम में भी मुआवनत कर सकता है किताब में हवाले में सब में मुआवनत कर सकता है ना कर सके फिर मुआवनत का मतलब क्या होगा हमारी तरफ से चाहे 4 अंधे या 5 अंधे आपकी तरफ से या 6 अंधे या 7 अंधे बातचीत करने वाले आपकी तरफ से एक रहेंगे उनके एक मुआविन रहेंगे तो अभी जो ऐलान किया गया 3 नहीं 6 नहीं 2 लोग रहेंगे एक हमारी तरफ से मुतकल्लिम है उनके जो मुआविन है हजरत मुफ्ती शहजाद आलम साहब हैं अब उनके तरफ से जो मुतकल्लिम है कारी अहमद हसन साहब हैं उनके साथ कौन उनके मुआविन है वो भी ऐलान कर दें उनके अलावा कोई जी अभी अभी ये इब्तदाई गुफ्तगू है अभी बाकायदा गुफ्तगू नहीं है बाकायदा गुफ्तगू जब होगी तो एक ही मुतकल्लिम बात करेगा हमारी तरफ से मुआविन रहेंगे मुफ्ती नूरुल अंसार मिसबाही दी इजाजत शुरू फरमाए बिरादरान अहले सुन्नत अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहु الحمد لله الذي لم يزل عليما قديرا سميعا بصيرا
والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سراجا منيرا وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وعلماء ملته إلى يوم القيامة كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وكلًا وعد الله الحسنى، صدق الله العظيم. قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم في الحديث المبارك الصحيح كما رواه سيدنا الإمام جلال الملة والدين السيوطي في كتابه الشهير إحياء الميت بفضائل أهل البيت عن الحسن المجتبى رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إنا لكل شيء أساسا وأساس الإسلام حب أصحاب النبي صلى الله تعالى عليه وسلم وحب أهل بيته. صدق رسوله النبي الأمين الكريم. بارگاہ رسالت معاب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں درود و سلام کا ہدیہ پیش کریں. اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نحر عباد و محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلات و سلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. الحمدللہ ہم اہل سنت و جماعت مذہبا حنفی مذہبا اور قادری مشربا اس عقیدہ اہل سنت کے ساتھ ہم وقت رہتے ہیں کہ اللہ تعالی نے حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین اور حضرات اہل بیت رضی اللہ تعالی عنہم کی محبت کو لازم و ضروری قرار دیا ہے. اس پر آیات قرآنیہ، احادیث مبارکہ، اجماع امت اور اقوال بزرگا الحمدللہ رب العالمین بین ثبوت ہے، شاہد عدل ہے. اللہ تعالی نے قرآن پاک میں صحابہ اور اہل بیت رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین دونوں کے فضائل بیان کیے ہیں. وقت کے اختصار کی بنیاد پر بہت سارے دلائل تو میں اس وقت پیش نہیں کر سکتا جبکہ بفضل ہی تعالیٰ سب ذہن میں ہیں. صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کی بات آئی تو قرآن پاک نے فرمایا وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى اور اللہ تعالیٰ نے ان میں سے ہر ایک سے بھلائی یعنی جنت کا وعدہ فرما لیا ہے. ایک جگہ رب قدید ارشاد فرماتا ہے یا ایوہ النبی حسبک اللہ ومن اتبعک من المؤمنین، اے نبی آپ کو کافی و وافی ہے اللہ اور وہ حضرات جو آپ کی پیروی کرنے والے ہیں اہل ایمان سے. جتنے صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین ہیں جن کی صحابیت بفضل ہی تعالی ثابت ہے ان سب کی عدالت پر اہل سنت والجماعت کا اجماع ہے، جیسا کہ کتب عقائد سے پوری طرح واضح ہے. رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے دیے ہوئے مقدس قرآن نے جملہ صحابہ اکرام کے لیے فرمایا وَأَلْزَمَهُمْ كَلِمَةَ التَّقْوَى وَكَانُوا أَحَقَّ بِهَا وَأَهْلَهَا. اللہ تعالیٰ نے صحابہ اکرام کے لیے کلمہ تقویٰ یعنی پرہیزگاری کو لازم کر دیا. اصول محدثین میں عدالت کا معنی بھی یہی ہوتا ہے جس کو کلمہ تقویٰ کہا جاتا ہے، اور قرآن نے یہ بھی کہا کہ وہ اس کے حقدار بھی ہیں اور اس کے اہل بھی. اور اسی طریقے سے صحابہ اکرام سے محبت کرنے اور ان سے محبت نہ کرنے والے اور کرنے والے دونوں کا فرق حدیث صحیح میں ذکر فرمایا جس کو آپ بہت ساری کتب کے اندر دیکھ سکتے ہیں. رسول کریم علیہ السلام نے فرمایا اللہ اللہ فی اصحابی، اللہ اللہ فی اصحابی، لا تتخذوہم غرضا من بعدی
فمن احبهم فبحبي احبهم ومن ابغضهم فببغضي ابغضهم ومن اذاهم فقد اذاني ومن اذاني فقد اذى الله ومن اذى الله يوشك ان ياخذه او كما قال عليه الصلاه والسلام. سرکار علیہ السلام نے فرمایا میرے صحابہ کے بارے میں اللہ سے خوف رکھو, اللہ سے خوف رکھو, میرے بعد میرے صحابہ کو گالی گلوچ سب و سب لان تان ان سب کا نشانہ مت بنا لینا. جو میرے صحابہ سے محبت کرتا ہے تو اس لیے کہ مجھ سے محبت کرتا ہے, اور جو میرے صحابہ سے دشمنی اور بغض رکھتا ہے تو وہ اس لیے کہ وہ مجھ سے بغض اور دشمنی رکھتا ہے, اور جو ان کو ستاتا ہے ایزا رسانی کرتا ہے وہ مجھے ایزا رسانی کر رہا ہے, اور جو میرے مجھے ایزا رسانی کرے گا وہ اللہ کو ایزا رسانی کرنے کی کوشش کر رہا ہے, ان قریب اللہ تعالیٰ اس کی گرفت فرمائے گا. کتب عقائد میں ایک ضابطہ بڑا مشہور ہے, الصحابۃ کلہم عدول, سارے صحابہ عادل ہیں. یہی وجہ ہے کہ اصول محدثین میں جب وہ تعدیل کا جب مسئلہ آتا ہے تو صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کے تعلق سے کوئی گفتگو نہیں کرتے, چونکہ سارے صحابہ عادل ہیں. اصحابی کب نجوم بأیہم اقتدیتم اقتدیتم, اللہ تعالیٰ ہم سب کو اسی عقیدہ اہل سنت پر قائم و دائم رکھے, اور اس عقیدہ اہل سنت سے انحراف کرنے والوں سے ہمیں بچنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم. عزیزان گرامی, السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ. میں اجازت چاہتا ہوں. جی اجازت ہے. اجازت جی. الحمدللہ الحمدللہ رب العالمین قادر الجبارین والمتکبرین ناصر المظلومین والمستضعفین والصلاة والسلام والبركات والتحيات على سيدنا وسندنا وقائدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المنتجبين الهدى المهديين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد. أما بعد, فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. فإذا قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم إني تارك فيكم الثقلين ما إن تمسكتم لن تضلوا كتاب الله وعترتي. وإن اللطيف الخبير أخبرني أنهما لن يفترقا حتى يلد علي الحوض. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم في رواية آخر أذكركم الله في أهل بيتي أذكركم الله في أهل بيتي أذكركم الله في أهل بيتي. وقال الله في مقام آخر وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم في رواية آخر أخوفكم الله في أهل بيتي أخوفكم الله في أهل بيتي أخوفكم الله في أهل بيتي. كما نقل إمام جلال الدين السيوطي رحمه الله في رسالته إحياء الميت بفضائل أهل البيت. ما شاء الله. عزیزان گرامی, آئیے سب سے پہلے ہمارا مل کر اپنے اور ساری کائنات کے مرکز عقیدت آقا نامدار مدنی تاجدار دونوں عالم کے مالک و مختار اور ان کی اہل بیت اطہار
تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین وعلیہم السلام کی بارگاہ میں ہے یہ درود و سلام پیش فرمائے. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلام عليك وعلى آلك يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. حضرات الکرامی, ہم سب یکجا ہوئے ہیں اس مقصد سے کہ خوشی اور نہایت ہی شادمانی کے ماحول میں, خوش مزاجی کے ساتھ, اچھے ماحول میں تہذیب اور تمدن کے دائرے میں رہتے ہوئے جو ان گفتگو شنید کرنا ہے اس کے شرائط پہ ہم گفتگو کر لیں. یہ ابھی شاید آپ ہماری بات سے سب لوگ اتفاق کریں کہ یہ دلائل لینے اور کوئی واضح لمبے واضح کے لیے اس محنت کا انعقاد نہیں ہوا ہے, تو ہمیں اس پہ توجہ دینی چاہیے. جو اصل مقصد ہے کہ جو آئندہ گفتگو ہونی ہے تو اس کے تعلق سے ہم بات کریں. الحمدللہ دلائل ہر ایک کے پاس ہیں اور ہمیں آپ کے بارے میں یقین ہے کہ آپ بھی اہل بیت اطہار علیہ الصلوۃ والسلام سے غیر درجہ محبت کرتے ہیں, شاید اس سے کسی کو انکار نہیں. ہمیں امید ہے آپ سے یقین رکھتے ہیں, اس لیے کہ کلام اللہ میں اللہ رب العزت نے آل پاک مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت کا سوال کیا ہے, تو کوئی اسلام کو کلمہ پڑھنے والا کوئی اسے انکار کر ہی نہیں سکتا ہے. تو آپ کے نام ہے جیسے روایت آپ نے, تو ایک روایت اہل بیت اطہار علیہ الصلوۃ والسلام کی, جب آپ معلوم کی آقا صلی اللہ علیہ وسلم متعدد مقامات پر مختلف لوگوں لہجے میں آل پاک مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا سوال کیا ہے. بہرحال تو دلائل ہمارے پاس بھی ہیں الحمدللہ, لیکن چونکہ ابھی موقع دلائل دینے کا نہیں ہے, کیا ہے شرائط مناظرہ, موضوع مناظرہ اور ہمارا مصدر و منبع کیا ہوگا, کس ماحول میں رہ کے گفتگو ہونا ہے, مناظرہ کب ہوگا, کہاں ہوگا, تو اس کے تعلق سے ابھی بھی گفتگو کرنی چاہیے اور دوسری چیزوں کی طرف ہمیں نہ جانا چاہیے. الحمدللہ دلائل سب کے پاس ہیں, سنی کی دلائل ہمارے پاس نہیں ہیں, تو ان شاء اللہ جب موقع آئے گا تو دلائل پیش کیے جائیں گے. ابھی یہ وقت کیا نام ہے شروط مناظرہ, شرائط مناظرہ اور موضوع مناظرہ کے تعلق سے, تو بہتر یہ ہے کہ گفتگو اسی محور پہ ہو اور اسی کے تعلق سے. جی میری بات ہوں جی, شروع کریں گے تو 10 منٹ آپ بولیں گے, پھر 10 منٹ آپ بولیں گے, کسی ایک ٹائمر کو مقرر کر لیجیے. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وحكم المرسلين وعلى آله الطيبين وصحابه المطهرين وعلماء أمتي أجمعين, أما بعد, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم, إن الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا وعلى اله وصحبه وسلم. حضرات, اس سے قبل فقیر قادری نے متعدد بار
شرائطی مناظرہ اور پھر مناظرہ متعدد جگہوں پہ کیا, خود کرناٹک میں, کیرلا میں, آپ کے آندھرا پردیش میں مناظرے کے لیے ہی جانا ہوا, خود اپنے یو پی میں متعدد بار ایسا موقع آیا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گستاخوں سے مقابلہ کرنے کے لیے اہل حق سینہ سپر ہوئے. لیکن آج میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ دونوں طرف وہ لوگ ہیں جو اپنے آپ کو رسول کہا ہے گم پہلے محب اہل بیت اور محب صحابہ کہتے ہیں. الحمدللہ ہم سب معشمول میرے رفقائے کار اہل سنت و جماعت سے ہیں اور اہل بیت عظام اور صحابہ کرام کے تعلق سے ہم وہی عقیدہ رکھتے ہیں جو ہمارے اسلاف نے قرآن و حدیث کی روشنی میں ہم تک پہنچایا ہے. جس موضوع پر اس وقت مجلس منعقد کی گئی ہے, حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے سے اہل سنت و جماعت کا ان کے حوالے سے بھی موقف واضح اور آفتاب و مہتاب کی طرح کتابوں میں روشن ہے. اس شخصیت کو موضوع مناظرہ بنانا یہ خود اپنے آپ میں ایک المیہ ہے جو مقام تعجب بھی ہے اور مقام افسوس بھی ہے. لیکن اعتاق حق اور ابطال باطل لازم و ضروری ہے. ہم الحمدللہ تحفظ ناموس رسالت کی بھی ذمہ دار ہیں اور تحفظ عظمت اہل بیت, تحفظ عظمت صحابہ و ائمہ مستحقین و اسلاف کے بھی نگہبان ہیں. میں اس وقت آپ کے درمیان بحیثیت متکلم من جانب اہل سنت و جماعت مقرر ہوں. یہ میرا پہلا اتفاق ہے سامنے جو حضرات ہیں. میں اپنے بارے میں اور اپنے رفقا کے بارے میں واضح کر چکا کہ الحمدللہ ہم اہل سنت و جماعت, صحابہ کرام اور اہل بیت عظام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے عقائد اور ان کی تعلیمات سے وابستہ ہیں. مناظرہ سنی سنی میں بھی ہوتا ہے, اس میں کوئی تعجب کی بات نہیں ہے, مگر اس وقت ہم جاننا چاہیں گے کیونکہ ہمارا پہلا سابقہ ہے کہ جو فریق مخالف شرائط مناظرہ طے کرنے کے لیے اس وقت ہمارے سامنے موجود ہے وہ خود کو کیا کہتے ہیں اور
کس جماعت اور کس مکتبہ فکر سے متعلق ہیں اس کی وضاحت ہو جائے، اس کے بعد پھر آگے گفتگو شرائط مناظرہ کے حوالے سے کی جائے گی. اس لیے میں فریق مخالف کے متکلم سے اس کی وضاحت چاہوں گا کہ ان کا تعلق کس جماعت سے ہے. یہ یاد رکھیں، ہم آپ پر کسی نام کو تھوپنے کے لیے نہیں ہیں، نہ یہ موضوع بحث ہے کہ آپ اپنے آپ کو کیا کہتے ہیں اور ہم اپنے آپ کو کیا کہتے ہیں، اور آپ ہمارے دیے ہوئے نام پر عمل کریں یا ہم آپ کے دیے ہوئے نام پر عمل کریں، یہ بحث نہیں ہے. بس صرف ہم تعارف کے لیے اور اپنی معلومات کے لیے اتنا جاننا چاہیں گے کہ آپ کا تعلق اہل سنت و جماعت سے ہے یا کسی اور جماعت اور مکتب فکر سے ہے، تاکہ پھر آگے گفتگو بڑھائی جا سکے. دس منٹ ہو گیا، اس لیے میں نے اپنی گفتگو مکمل کر لی. خاموش ہو جانے کا مطلب ہے کہ گفتگو مکمل ہو گئی. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد. عزیزان ملت اسلامیہ، جو فریق مخالف ہوتا ہے یا مناظر ہوتا ہے، وہ مناظرہ کرنے سے ہی مناظر ہوتا ہے. الحمدللہ رب العالمین، تقریباً 150 مناظرے میں کر چکا ہوں پورے ہندوستان میں، بلکہ اس سے زیادہ ہو چکے ہیں، اور ماشاءاللہ آج باقاعدہ فریق مخالف ہمارے سامنے ہیں. ابھی مناظرہ تو نہیں ہوگا، کیونکہ ابھی تو شرائط مناظرہ طے ہونے ہیں. تو حضرت نے پوچھا ہے کہ آپ اپنا عقیدہ بیان کریں کہ آپ کس جماعت سے ہیں. تو الحمدللہ رب العالمین، اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے حد کرم ہے، احسان ہے، فضل ہے کہ ہم مسلمان ہیں اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کو ماننے والے اور اس پر عمل کرنے والے اہل سنت ہیں. مسلمان ہیں اور اہل سنت ہیں، یہ ہمارا عقیدہ ہے، ہم اہل سنت ہے. سوال پوچھا تھا، میں نے اس کا جواب دے دیا، میری بات ختم ہوئی، میں اپنا ٹائم جناب کو دیتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پاس جو جامعہ بلال کا لیٹر پیڈ ہے، اس میں ہے کہ شرائط مناظرہ اور وقت مناظرہ طرفین کے علماء ہی طے کریں گے. چونکہ میرا سابقہ ہے، پہلی بار، اس لیے میں یہ جاننا چاہوں گا کہ شرائط مناظرہ میں یہ لکھا ہوا ہے علماء ہی طے کریں گے، تو آپ کا تعلق تعلیم و تعلم کے حوالے سے کہاں تک رہا ہے، اور آپ کے پاس کس اہل سنت و جماعت کے دارالعلوم سے عالم ہونے کی سند ہے؟ چونکہ مناظرے میں یہ بات دیکھی جاتی ہے کہ علماء ہی گفتگو کریں اور وہی بات کر کے منزل تک کسی چیز کو پہنچائیں، تو میں یہ جاننے کی
आपसे चाहत रखता हूं कि आपके पास किस मुस्तनद दारुल उलूम की सनद फरागत है ताकि उसूल मुनाजरा की रोशनी में उसी एतबार से गुफ्तगू हो। मैं भी अपना वक्त जनाब को दे रहा हूं। इजाजत है। सबसे पहली बात यह है कि यह कोई मुनाजरा आज नया नहीं हो रहा। हजरत इब्राहिम अला नबीना अलैहिस्सलातु व तस्लीम ने नमरूद से मुनाजरा किया, वो कुरान में मौजूद है। मूसा अलैहिस्सलातु व सलाम ने फिरौन से मुनाजरा किया, वो कुरान में मौजूद है। आका अलैहिस्सलातु व सलाम ने नसरानियों से मुबाहला किया, वो कुरान में मौजूद है। अब मैं जनाब से अर्ज़ गुजार हूँ कि सिर्फ मुझे इतना बता दें कि मुनाजरा करने के लिए सनद का होना ज़रूरी है, और अगर ज़रूरी है तो कुरान और उस हदीस की रोशनी में इरशाद फरमाएं जो कुरान के मुताबिक हो, कि ये जो आपने सनद की बिदात को उसूल बनाया है तो ये क्यों बनाया है। कुरान और हदीस से साबित करें कि सनद होना ज़रूरी है, और फिर अमल रसूल से भी साबित करना पड़ेगा। जनाब से मेरी गुजारिश है कि जवाब दें कुरान और वो हदीस जो कुरान से मिलती हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस बात को इतना तोल नहीं देना चाहिए था कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुनाजरा किया और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु तस्लीम ने मुनाजरा किया, इसलिए कि बात ये तय हो चुकी है कि उसूल मुनाजरा की रोशनी में मुनाजरा होगा। और आप भी ये कह चुके हैं महले सुन्नत व जमात से हैं, तो मुनाजरे की जो किताबें इस वक्त हमारे हिंदू पाक में राइज हैं, उन किताबों में इस बात की सराहत मौजूद है कि जब मुनाजरा होगा तो इसका मतलब यह है कि दोनों फरीक के लोगों का हम पल्ला होना जरूरी है। अगर हम पल्ला नहीं होंगे तो वो मुनाजरा बजाय मुनाजरा के या तो मुकाबला हो जाएगा या मुजादला हो जाएगा। आप बताएं, अगर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने मुनाजरा किया और मुनाजरा की किताबों में यह लिखा हुआ है कि दोनों का हम पल्ला होना जरूरी है, तो क्या नमरूद माज़ अल्लाह रब्बिल आलमीन हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का हम पल्ला था? क्या फिरौन हजरत मूसा अलैहिस्सलातु तस्लीम का हम पल्ला था? क्या जो लोग नजरान से रसूल पाक की बारगाह में आए थे वो सब रसूल पाक के हमपल्ला थे, बराबर थे? अगर कोई मुसलमान ये सोच ले तो फिर उसे अपने ईमान की भी खैर मनानी चाहिए। इसलिए आपने पता नहीं कहां से ये जान लिया कि उन्होंने मुनाजरा किया। आपसे मैं गुजारिश करूंगा कि आप हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु तस्लीम के बारे में फरमा रहे हैं कि उन्होंने नमरूद से मुनाजरा किया। नाजरा युनाजरो मुनाजरा बाबे मुफालस से है। क्या कुरान करीम में हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वाक़े में नाजरा का जिक्र है, या हजरत सीदना मूसा अलैहिस्सलातु तस्लीम ने जो फिरौन के सामने जा करके गुफ्तगू की उसमें मुनाजरा या नाजरा या युनाजरों का कलिमा है? या रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो यहूदियों से ईसाइयों से गुफ्तगू फरमाई
उसमें मुनाजरा है, आपने गोया कुरान करीम पर तोहमत लगा दी, इत्तेहाम आपने रख दिया, इसलिए कि जो लफ्ज कुरान में नहीं है आपने अपनी तरफ से उसे शामिल कर दिया। ये बहुत अजीब बात है। मुनाजरा की ये किताब है, आपका क्या नाम मोहतरम? शफी। आइए मेरे पास आ जाइए, आ जाइए, आप भी आ जाइए। और दोनों हजरात ये उनके पास ले जाएं और उनसे मेरी ये गुजारिश है कि वो इस मुनाजरे की तारीफ को उनसे मालूम करके ये बताएं, वो हम सबको समझाएं कि इसका माना क्या होता है। यहां से कहिए कि वो समझाएं इसको, ये मुनाजरे की किताब है। मैं अपनी गुफ्तगू को खत्म करता हूं। आप इसको ले जाइए, मैं जवाब दूंगा। नहीं, मुझे किताब नहीं चाहिए, आप ले जाइए, वहां रख दीजिए। ऐसा नहीं होता है मुनाजरा, या उसूल मुनाजरा ऐसे नहीं तय होते हैं, हम बताएंगे कैसे तो होते हैं। आप बताएंगे? हम बताएंगे जी, बताएंगे, बिल्कुल बताएंगे, इसीलिए तो आए हैं। चूंकि मुत्तफक अलैह शर्त है, आपने भी उसे कबूल किया है, हमने भी कबूल किया है कि उलमा ही तय करेंगे और उसूल मुनाजरा की रोशनी में तय करेंगे। चूंकि ये दूसरी भी तहरीर आपकी मेरे पास मौजूद है, लिहाजा हम इस तहरीर से अलग नहीं हो सकते, इसी की रोशनी में गुफ्तगू होगी। और इसमें आपने बहुत तफसील से ये लिखा है, मुनाजरा आलिमाना अंदाज पर हो, आमियाना अंदाज पर ना हो। तो आलिमाना का मतलब क्या है? जो उसूल हैं किताबों में, जो उसूल मुतय्यन हैं उनकी रोशनी में होगा, आपने खुद इसको लिखा है। फिर आगे आपने ये भी लिखा है कि नरमी और मोहब्बत और प्यार के साथ हो, सख्त लबो लहजा ना हो। ये खुद आपने इसके अंदर तहरीर किया है और दोनों फरीक ने इसको माना है। तो आलिमाना अंदाज पर मुनाजरे का मतलब ये नहीं होता है कि आपके सामने अगर हमने कोई बात रखी है तो आप उसको यूं ही नजरअंदाज कर दें। आपको मैंने उसूल मुनाजरा की जो किताब पढ़ी और पढ़ाई जाती है, अपने घर की बात नहीं कही थी, मैंने सबको सुनाने के लिए कहा था ताकि सब लोग जान लें। मैं अगर अपनी तरफ से उसे पढ़ के सुनाता तो मुमकिन है कि किसी के जहन में यह बात आती कि यह अपनी तरफ से कुछ कह रहे होंगे, इसलिए मैंने इनके पास किताब रख दी। अब फिर मैं इनसे गुजारिश करूंगा कि आप नाराज ना हो, इसलिए कि हमें और आपको आपस में कोई जाती अदावत लेकर के ना आए हुए ना ये लेकर के जाना है। एहकाके हक मकसूद है, इजहारे दुरुस्तगी के लिए है। आपसे मैं फिर गुजारिश करूंगा कि आपने जो मुनाजरा की बात की तीनों जवाते खुसिया के हवाले से, बाकायदा रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए लफ्ज पूरी दुनिया के मुसलमान इस्तेमाल करते हैं तो मुबाहला बोलते हैं, कि रसूल पाक ने मुबाहले की दावत दी। आज तक किसी ने यह नहीं कहा कि रसूल पाक ने उनसे मुनाजरा किया। मैं तो कुरान की बात कर रहा हूं, कुरान की रोशनी में मैं बात अर्ज करना चाहूंगा। चूंकि शर्त लगी हुई है कि गुफ्तगू आलिमाना अंदाज में होगी, इसलिए शफी साहब फिर मैं गुजारिश करूंगा और उसको ये पढ़ करके लोगों को सुना दें, ताकि जो मैंने कहा है लोगों को इस पर इत्मीनान हो जाए कि मुनाजरा के लिए दोनों तरफ के लोगों का इल्म के एतबार से हम पल्ला होना चाहिए। कुरान करीम में जो कलमा आया हुआ है वो आप खुद कुरान देख लें, क्या उसमें सुम्मा नुनाजिर का लफ्ज है कि हम फिर मुनाजरा करेंगे? नहीं। आप उठा करके सूरह बकरा देख लीजिए, सुम्मा नबतहिल, सूरह आले इमरान है, सुम्मा नबतहिल
پھر آؤ ہم مباہلہ کریں تو مباہلے کا ذکر ہے, مناظرہ نہیں ہے. اور اگر آپ مباہلہ اور مناظرہ کو ایک سمجھتے ہیں تو یہ آپ کی سمجھ تو ہو سکتی ہے مگر علماء کی سمجھ نہیں ہو سکتی. مناظرہ الگ چیز ہے اور مباہلہ الگ چیز ہے, دونوں کو ایک نہیں کیا جا سکتا ہے. یہ قرآن و حدیث کی روشنی میں پوری دنیا کے مسلمانوں پر واضح ہے کہ رسول پاک نے عیسائیوں سے مناظرہ نہیں کیا تھا, مباہلہ کیا تھا اور آپ نے اسے مناظرہ کہہ دیا. پھر میں شفیع صاحب آپ سے کہوں گا کہ یہ کتاب ان کے سامنے رکھ دیں, یہ پڑھ کر کے سب کو اس کا مطلب بتا دیں کہ آخر جو میں نے بات کہی ہے اپنی طرف سے کہی ہے یا کہ اصول کی روشنی میں میں نے عرض کیا ہے. میں اپنی طرف سے کچھ کہنے کے لیے نہیں آیا, نہ آپ میرے مخالف ہیں, نہ آپ میرے دشمن ہیں, نہ آپ میرے بھائی ہیں. دنیوی اعتبار سے آپ سب لوگ یہاں کے رہنے والے ہیں, مجھے بلایا گیا ہے. بشرط ایمان ہم سب ایک ہیں, اسی نقطۂ ایمان پر ہم گفتگو کرنے کے لیے آئے ہوئے ہیں. ذاتی اعنات مناظرہ کی راہ میں رکاوٹ ہے. آپ نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم, حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم, خود رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جو کہہ دیا قرآن میں تو اس کا ثبوت نہیں ہے. قرآن کریم میں ثم نبتہل کا کلمہ ہے. میں نے عرض کیا تھا کہ دونوں طرف کے لوگوں کا علمی اعتبار سے ہم پلہ ہونا ضروری ہے. یہ بات میں ان کے ذریعہ اس لیے آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں تاکہ کوئی یہ نہ کہے کہ میں ڈینگ مار رہا ہوں. میں مستند بات آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں, اس لیے لے جائیے وہ پڑھ کر کے سب کو بتائیں. آپ بول سکتے ہیں جب ٹائم ہو جائے. بھیا کتاب تب آتی ہے جب دونوں کی رضامندی ہوتی ہے. حضرت آپ کو معلوم نہیں ہماری رضامندی نہیں ہے تو ایسے کیسے لے لیں گے؟ آپ کو اتنا عقل شعور ہونا چاہیے. جب تک دونوں کی رضامندی نہیں ہوگی آپ کتاب نہ دے سکتے ہیں نہ لے سکتے ہیں. ہاں آپ بالکل دے دیجیے. ٹائم پورا ہوا کہ نہیں ہوا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. عزیزان ملت اسلامیہ, ہمارے فریق مخالف نے بڑی اچھی طریقے سے احسن انداز میں رخ کو موڑ دیا. میرا سوال تھا کہ آپ قرآن اور حدیث کی روشنی میں یہ ثابت کریں گے کہ مناظرے کے لیے یا مناظر کے لیے سند کا ہونا ضروری ہے, لیکن حضرت نے کوئی جواب نہیں دیا. نہ قرآن کی آیت پڑھی اور نہ ہی حدیث پڑھی. ہمارے لیے سب سے پہلے کتاب اللہ ہے, اس کے بعد کتاب رسول ہے, یعنی سنت رسول, سنت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, حدیث رسول. تو نہ تو مفتی صاحب نے قرآن کے حوالے سے سند کا ذکر کیا اور نہ ہی حدیث کے حوالے سے سند کا ذکر کیا. ابھی لفظ یہ مناظرے پر بحث نہیں چل رہی, ہم بتائیں گے کہ اس کا جو ہے معنی کیا ہے, لغوی معنی کیا ہے, اصطلاحی معنی کیا ہے, کون سے باب سے ہے, ہمیں سب معلوم ہے, بتائیں گے. اس میں الجھانے کی کوشش نہ کریں آپ. دوسری بات یہ کہ آپ کہہ رہے تھے کہ فریق مخالف نے طول دے دیا. طول دیا ہے آپ نے, ہم تو بہت اختصار کے طور پہ بات کر رہے ہیں, بڑی سمجھداری سے بات کر رہے ہیں, اپنے زیادہ مواد کم لفظوں میں پیش کر رہے ہیں اور آپ جو ہے نا طول پکڑ کے, آپ کی جو ہے نا کلام زیادہ ہے لیکن اس میں مواد نہیں ہے. ہمارا صرف ایک چھوٹا سا سوال تھا, قرآن اور حدیث سے سند کا ذکر دکھا دیں کہ عالم کے لیے مناظرے کے لیے مناظر کے لیے سند کا ہونا ضروری ہے. اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام جو صحابہ کرام کو تبلیغ کے لیے بھیجتے تھے, یا حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو جو سند عنایت فرماتے تھے, اور آپ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مباہلے کا ذکر تو کر دیا, لیکن موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے جو فرعون سے کیا تھا وہ کیا تھا؟ اگر مناظرہ نہیں تھا تو پھر اس کو کیا کہیں گے؟ یہ تو کم سے کم بتائیں. ثم نبتہل قبلہ مفتی صاحب نے فرمایا, لیکن اس سے پہلے آیت کریمہ میں لفظ موجود ہے کہ یہ فمن حاجک فیہ من بعد ما جاءک من العلم. جی قبلہ مفتی صاحب حاجک کے معنی واضح کریں. حاج کیا ہے؟ اسی طریقے سے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے بھی قرآن مجید میں فرمایا, الم تر الی الذی حاج. یا تو آپ بولیں, ایک منٹ میں, دونوں میں سے کوئی بھی بول سکتے, دونوں کی اجازت ہے. میرے معاون ہے, میرے وقت میں بولیں گے. ٹائم ہے بھی؟ ہاں. تو میرا سوال آپ سے صرف یہ, ادھر ادھر نہیں, میں بھاگنے نہیں دوں گا. قرآن اور حدیث سے ثابت کریں کہ سند ضروری ہے, بس میرا یہ سوال ہے, دیگر کتب سے نہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جب آپ نے
اپنے آپ کو اہل سنت و جماعت سے کہہ دیا تو اہل سنت کے اصول اور اس کے ضوابط کو ماننا پڑے گا. اصول و ضوابط کو ماننا پڑے گا. اگر ایسا نہیں ہے تو بتائیے صوفی اسلامک بورڈ کی طرف سے جو اتنی شرطیں لکھ کر کے دی گئی ہیں کیا یہ قرآن میں ہیں؟ کیا یہ حدیث میں ہیں؟ اگر یہ شرطیں قرآن اور حدیث میں مذکور ہیں تو اس کا حوالہ دے کر کے ہمارے علم میں اضافہ کیا جائے. اس کے اندر کل شرطیں جو ذکر کی گئی ہیں 8 ہیں. 8 شرطیں لکھ کر کے اس صوفی اسلامک بورڈ کی طرف سے جامعہ بلال کو پہنچی ہیں. تو کیا یہ 8 شرطیں قرآن و حدیث سے ثابت ہیں؟ اور ہر ایک کی دلیل کیا قرآن و حدیث میں ہے؟ اور پھر یہ کہنا کہ ہم قرآن اور حدیث کو مانتے ہیں, آپ کے بغل میں مصباحی عالم بیٹھے ہوئے ہیں, ان سے پوچھ لیجئے کیا شریعت اسلامیہ کی دلیل صرف دو ہی ہے, قرآن اور حدیث؟ اس کے علاوہ کیا اور دلائل نہیں ہیں جن سے احکام شریعہ کا ثبوت ہوتا ہے؟ اگر مصباحی صاحب اس کو بیان کر دیں کہ نہیں ہم صرف دو ہی دلیل مانتے ہیں, قرآن اور حدیث, تو پھر آگے اس پر بھی گفتگو ہو سکتی ہے. مگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ ہرگز ایسا نہیں کہیں گے, اس لیے کہ ان کے نام کے ساتھ مصباحی لگا ہوا ہے, انہوں نے اصول الشاسی پڑھی ہوگی. پہلے صفحے پر لکھا ہوا ہے ادلہ شرعیہ 4 ہیں, یعنی 4 ایسی چیزیں ہیں جن سے شریعت کے احکام کا ثبوت ہوتا ہے. آپ 2 کہہ رہے ہیں, جبکہ اہل سنت کی جملہ علماء اس بات پر متفق ہیں, جتنے سنی علماء ہیں سب کا اس بات پر اتفاق ہے کہ احکام شرعیہ کے دلائل 4 ہیں, قرآن, حدیث, اجماع امت اور قیاس, جس کو قیاس شرعی کہا جاتا ہے. تو آپ صرف 2 کی رٹ لگائے ہوئے ہیں, تو اگر آپ 2 کے منکر ہیں تو پھر آپ کا اہل سنت سے اپنے آپ کو بتانا بھی محل نظر ہوگا. اس لیے یہ بات نہ کہی جائے کہ ہم صرف قرآن اور حدیث کی دلیل مانتے ہیں, ورنہ 8 شرطیں جو آپ کی طرف سے آئی ہیں ان کی آپ ہم کو دلیل دے دیجئے, ہم انشاءاللہ سند کے حوالے سے قرآن کریم اور احادیث طیبہ سے اس کی دلیل پیش کر دیں گے. پہلے ان 8 شرطوں کی دلیل قرآن و حدیث سے, اور پھر یہ کیا احکام شرعیہ کا ثبوت صرف 2 ہی دلیل سے ہوتا ہے یا اور بھی کچھ دلیلیں ہیں جن سے احکام شریعہ کا ثبوت ہوتا ہے؟ اجازت ہے بھائی. بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہم صلی وسلم مبارک علی محمد و علی محمد. آپ حضرات بخوبی سن رہے ہیں اور یہ آڈیو ویڈیو ریکارڈ بھی ہو رہا ہے. میں نے فریق مخالف سے صرف ایک ہی سوال کیا, بڑا چھوٹا سا, ابھی تو ابتدا عشق ہے, روتا ہے کیا, آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا. اول کیا ہے؟ کتاب اللہ. سب سے پہلے کیا چیز ہے؟ کتاب اللہ. اور اس کے بعد کیا ہے؟ حدیث. تو جب آپ نہ قرآن سے حدیث پیش کر پا رہے, نہ قرآن سے اپنی بات کو ثابت کر پا رہے ہیں, نہ حدیث سے ثابت کر پا رہے ہیں, تو آپ تو نچلے طبقے پہ جا رہے ہیں. یا تو یوں کہیے کہ بھائی میرے بس کی بات نہیں ہے, میں پھر جو ہے نچلے طبقے پہ آ کے بات کرتا ہوں کہ میں قرآن اور حدیث سے جو میں نے بات کہی ہے اس کو ثابت نہیں کر سکتا, پھر بات آگے بڑھ جائے گی. اور اگر واقعی میں آپ قرآن حدیث کو مانتے ہیں اول درجے پر, تو پھر آپ کو یہ ثابت کرنا پڑے گا کہ مناظر کے لیے بات سند ہونا ضروری ہے. جی, یہ میرا سوال ہے. جب تک آپ میرے سوال کا جواب نہیں دیں گے میں آگے نہیں بڑھنے دوں گا. قرآن اور حدیث, جی. اور یہ جو آپ دلائل دے رہے ہیں نا,
عدل اربع کی بات کر رہے ہیں, میں بھی بہت جانتا ہوں, لیکن سب سے پہلے کیا ہے؟ قرآن. بولو بھائی قرآن ہے کہ نہیں؟ میں آپ لوگوں سے پوچھتا ہوں سب سے پہلے نمبر پہ کیا ہے؟ آپ لوگ بتائیے, عالم دین ہے کہ نہیں بتائیے. حال ہے مطلب قرآن کے لیے کہنے کے لیے تیار. ہاں میں پوچھ رہا ہوں, میں پہلے قرآن ہے کہ نہیں؟ آپ ادھر آپ نہ بولے, آپ نہ بولے, آپ نہ بولے, آپ نہیں بولے, آپ کو بولنے کا مجاز نہیں. نہیں خاموش خاموش. تو یا تو مفتی صاحب یہ کہتے ہیں کہ میں قرآن حدیث سے سند کی بات ثابت نہیں کر سکتا, تو پھر میں بات آگے بڑھاتا ہوں, اور اگر ثابت کر سکتے ہیں تو کریں. جی ٹھیک ہے, یہ میرا سوال ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بات آپ کی پوری ہو گئی؟ ہاں پوری ہو. قرآن کریم میں فرمایا گیا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم, انما یخشى اللہ من عباده العلماء. اللہ کا خوف رکھنے والے علماء ہیں, بلکہ انما کا کلمہ آیا ہوا ہے, صرف علماء ہیں, یعنی جن کے پاس در حقیقت علم دین ہے وہی عالم ہے, اور انہی کے اندر خوف خدا ہوتا ہے. اور دوسری جگہ فرمایا گیا بسم اللہ الرحمن الرحیم, وعباد الرحمن الذین یمشون فی الارض ہونا, رحمان کے بندے وہ ہیں جو زمین پر آہستہ آہستہ چلتے ہیں, اکڑ کر نہیں چلتے, ان کی گفتگو میں تکبر نہیں ہوتا ہے. وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا, اور جب ان سے کوئی جاہل گفتگو کرتا ہے تو ان سے وہ بحث نہیں کرتے. وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا, جب اللہ کے ان بندوں سے جاہل مخاطب ہوتے ہیں تو ان سے بحث نہیں کرتے, بلکہ کہتے ہیں سلامتی ہو, ہمیں جانے دیجئے. یہ قرآن نے ہمیں بتایا آپ عالم ہیں کہ نہیں ہیں, چونکہ ہم نے پہلے ہی کہہ دیا کہ یہ پہلا آپ سے تعارف ہے, تو ہمارے پاس جاننے کا ذریعہ کیا ہے؟ دل میں آدمی کے جو کچھ ہوتا ہے یا دماغ میں جو کچھ ہوتا ہے اس کو ظاہر کرنے کا دو ذریعہ ہے, یا تو زبان اور یا تو قلم. دو چیزیں ہیں جن سے معافی ضمیر کو جانا جاتا ہے. اس زمانے میں نہ تو دارالعلوم تھے, نہ ہی اس زمانے میں نور الانوار اور اصول الشاسی پہلے نہیں تھے, اور یہ ساری کتابیں پہلے زمانے میں نہیں تھے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہ چیزیں موجود نہیں تھیں, تو کیا آپ کہہ سکتے ہیں کہ جب یہ سب اس زمانے میں نہیں تو آج بھی اس کا اعتبار نہیں ہوگا؟ کیا یہ کہہ کر کے آپ الگ ہو سکتے ہیں؟ دل کی بات, دماغ کی بات کو جاننے کا دو ہی ذریعہ ہے, القلم احد اللسانین, قلم دو زبانوں میں سے ایک ہے. چونکہ اس زمانے میں کذب, جھوٹ, غلط روی کم تھی, اس لیے اس زمانے میں بہت ساری چیزوں کی ضرورت نہیں محسوس ہوتی تھی. پہلے لوگ دنیا میں کہیں بھی چلے جاتے تھے, نہ پاسپورٹ کی ضرورت پڑتی تھی, نہ اس میں فوٹو کی ضرورت پڑتی تھی, لیکن آج ایک فارم بھرنے کے لیے آپ کو فوٹو کی ضرورت ہے. کیوں آخر؟ حالات بدلتے ہیں تو احکام بھی بدلتے ہیں. اس زمانے میں خوف خدا لوگوں کے اندر تھا, تو کوئی جاہل عالم کا لبادہ اوڑھ کر لوگوں میں گمراہ کرنے کے لیے نہیں جاتا تھا. مگر بعد کے زمانے میں لباس خضر میں یا سینکڑوں رہزن بھی پھرتے ہیں, اگر دنیا میں رہنا ہے تو کچھ پہچان پیدا کر, اس لیے سند کی ضرورت پڑتی ہے. تو علم تو آدمی کے دل و دماغ میں ہوگا, مگر اس کا اظہار کیسے ہوگا؟ ہم جانیں گے کیسے کہ یہ انجینئر ہے,
تو آپ چھوٹے سے چھوٹے محکمے میں چلے جائیے, وہ بھی آپ سے کہے گا کہ لاؤ ذرا مارک شیٹ تو دیکھیں, تب تمہارا اپائنمنٹ کرنے کے لیے سوچیں گے. یہ ایسی بات نہیں ہے کہ جس پر آپ برافروختہ ہوں, اس پر ناراض ہونے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کے پاس اگر سند نہیں ہے تو ہم ضد تھوڑی کریں گے کہ آپ دکھائیے. آپ سے ہم نے یہ بات اس لیے کہی کہ اس میں شرط آپ ہی کی طرف سے آئی ہوئی ہے کہ عالمانہ طرز میں گفتگو ہوگی, اور جاہل کے لیے قرآن نے فرمایا ہے وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا, اللہ کے بندے جب جاہلوں سے گفتگو کرتے ہیں تو بحث نہیں کرتے. قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا ہے فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ, نہیں جانتے ہو تو جو اہل علم ہے ان سے پوچھو. قرآن کریم میں متعدد مقامات پر علم کی قید لگائی گئی ہے, ہم نہیں جانتے ہیں کہ آپ کا مبلغ علم کیا ہے, اس لیے اگر ہم نے سند کی بات کہہ دی تو آپ کو اس پہ ناراض نہیں ہونا چاہیے. اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو کوئی مسئلہ نہیں, اور یہاں چونکہ سب لوگ اپنے آپ کو اہل سنت کی شکل میں پیش کر رہے ہیں اس لیے اس میں کسی کا کوئی اختلاف نہیں. ایک چھوٹا سا مسلم بچہ بھی جانتا ہے کہ قرآن کریم سب سے اہم ہے, تو جو چیز بدی ہی ہو اس کے لیے کسی دلیل کی ضرورت نہیں پڑتی ہے. آپ لوگ اس وقت میرے سامنے بیٹھے ہیں, اب کوئی مجھ سے کہے کہ شفیع صاحب سامنے آپ کے بیٹھے تھے ابھی آپ کے سامنے ہے, کیا دلیل ہے؟ تو میں سمجھتا ہوں اتنے لوگ بیٹھے ہیں ادھر اور اتنے لوگ بیٹھے ہیں ادھر, آپ لوگ دلیل دیجئے کہ ہم آپ کے سامنے بیٹھے ہیں. یہ بدی ہی چیز ہے, اور بدی ہی چیز پر دلیل کا مطالبہ نہیں کیا جاتا ہے. اس لیے یہ کہنا کہ سند ضروری ہے, میں نے پہلی گفتگو میں مستند کی بات کی تھی, اور دوسری جو میری گفتگو تھی شاید آپ کے ذہن سے وہ نکل گئی ہے, میں نے اس سلسلے میں کہا تھا کہ مناظرے کے لیے دونوں کا ہم پلہ ہونا ضروری ہے. اب اس کو میں جانوں کیسے؟ میرا آپ کا پہلا سابقہ ہے, آپ کو اگر خواہش ہوتی تو آپ مجھ سے بھی مطالبہ کر لیتے, اگر میرے پاس نہیں ہوتی تو میں معذرت کر جاتا. اس لیے کہ جو اہل علم ہیں انہیں خدا کا خوف ہوتا ہے. مناظرہ کسی کو نیچا دکھانے کے لیے نہیں بلکہ اظہار حق کے لیے ہے, اظہار حق کے لیے ہوتا ہے. اس لیے آپ کے پاس اگر سند نہیں ہے تو ہمارا جبریہ مطالبہ نہیں ہے, اور یہ بچہ بچہ جانتا ہے کہ قرآن کریم اسلام کی بنیادی کتاب ہے, اس کے بعد رسول پاک کی احادیث طیبہ ہیں, اس کے بعد اجماع امت ہے, اس کے بعد قیاس ہے. تو جو چیز بدی ہی ہو اس پر کسی کو کلام کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے. اگر آپ کے پاس کوئی ایسا معقول جواب نہیں ہے تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ میں سند نہیں لایا یا میرے پاس نہیں ہے. آپ مجھ سے اگر مطالبہ کریں گے اگر میرے پاس نہیں رہے گی تو میں بھی معذرت کر لوں گا, مگر چونکہ قرآن کا فرمان ہے کہ وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا, جاہلوں سے جب گفتگو کرتے ہیں اللہ کے نیک بندے تو ان سے بحث نہیں کرتے بلکہ ان سے کہتے ہیں سلامتی ہو, ہم اپنے راستے پر اور آپ اپنے راستے پر. قرآن نے یہ ہم کو سبق دیا ہے, اس لیے ہم نے وہ بات کہی تھی. لیکن اگر آپ اس کو نہیں پیش کرنا چاہتے ہیں تو میرا کوئی جبری مطالبہ نہیں ہے. جبری مطالبہ نہیں ہے, ماشاءاللہ بہت اچھی گفتگو رہی, اور میں فریق مخالف کے طرز تکلم کو داد دیتا ہوں, بہت اچھی تقریر کی, ادھر ادھر کی باتیں بھی کی مگر ہمارے سوال کا جواب نہیں دیا, اور خود اقرار کر لیا کہ رسول کے زمانے میں سندیں نہیں ہوتی تھی. حضرت معذرت چاہتا ہوں, لیٹر کے مطابق جو ہے حق جو دیا گیا ہے اس میں جو ہے ہونا ضروری ہے, تو اب ہمارے حضرت کیا بول رہے ہیں, آپ کہاں سے پا رہے ہیں؟ میرے بھائی سن تو لیں, آپ بیچ میں بولے ہیں بات کر, ہم سن تو دیکھیے, ہاں مجھے جواب دینے دیں بھائی صاحب, بیچ میں نہ بولے, جواب دینے دیں مجھے, ہاں اب بیچ میں نہ بولیں آپ, یہ خلاف قانون ہے مناظرے کے لیے. قرآن اور صحیح حدیث کے مطابق
حضرت نے میرے سوال کا جواب نہیں دیا، آپ سارے حضرات سن بھی رہے ہیں اور دیکھ بھی رہے ہیں، اور یہ کہا کہ رسول کے زمانے میں سند نہیں ہوتی تھی۔ جب رسول کے زمانے میں سند نہیں ہوتی تھی تو پھر اب آپ مطالبہ کیوں کر رہے ہیں؟ دوسرا جواب انہوں نے کیا دیا کہ ہم جبرن سند کا مطالبہ نہیں کر رہے، مطالبہ کر بھی رہے ہیں اور کہہ رہے کہ ہم مطالبہ نہیں کر رہے۔ تو جبری کہا نا، جبری کہا نا، ابھی ارے تو بھیا مادہ تو ہے نا اس میں جی۔ تو یہ تو واضح ہو گیا سب کے سامنے کہ مفتی صاحب ہمارے فریق مخالف قرآن اور حدیث سے سند کی دلیل نہیں دے پائے۔ اب دیکھیے، مجھے تو صرف یہ دیکھنا تھا کہ یہ دلیل دے پائیں گے یا نہیں دے پائیں گے، لیکن نہیں دے پائے۔ الحمدللہ رب العالمین، قرآن عظیم میں اللہ نے ارشاد فرمایا وفوق کل ذی علم علیم، ہر علم والے کے اوپر ایک علم والا ہے، اور یہ سلسلہ اللہ تبارک و تعالیٰ تک پہنچتا ہے۔ اگر کوئی یہ کہے میں بہت بڑا عالم ہوں تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کو غرور ہے، کیونکہ سب سے بڑا عالم اللہ تبارک و تعالیٰ ہے قرآن کے مطابق، وفوق کل ذی علم علیم۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جتنا مجھے علم دیا ہے، اگر یہ کوئی یوں کہے کہ صاحب میں بہت بڑا عالم ہوں تو یہ اس کا دعویٰ جھوٹا ہے۔ اگر عربی جانتا ہوگا تو سنسکرت نہیں جانتا ہوگا، سنسکرت جانتا ہوگا تو فارسی نہیں جانتا ہوگا، یہ ہر علوم اس کے پاس نہیں ہوتے، کسی نہ کسی علم میں جاہل ہوتا ہے، سب علم میں وہ ماہر نہیں ہوتا ہے۔ تو الحمدللہ مفتی صاحب تو جواب نہیں دے پائے، اور یہ میرے پاس دو سندیں ہیں۔ کتنی سندیں بھیا، ذرا ادھر فیکس کرو، کتنی سندیں ہیں؟ دو سندیں ہیں۔ ہاں ایک منٹ، ابھی بات پوری ہونے دے، بات میں خود دکھاؤں گا۔ یہ جو سند ہے یہ سرکاری یونیورسٹی کی ہے، نئی دلی سے، سرکاری یونیورسٹی کی نئی دلی سے ہے یہ۔ مجھے جب میں سرکاری سند کا متحمل ہوں تو مجھے اب فریق مخالف سے سرکاری یونیورسٹی کی ہی سند چاہیے، نہ کہ پرائیویٹ کسی مدرسے کی۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ جہاں سے میں نے حفظ کیا ہے، الحمدللہ میں حافظ ہوں، یہ اس مدرسے کی سند ہے اہل سنت کی۔ میرے پاس دو سندیں ہیں، ایک حفظ کی ہے اور دوسری یہ عالم کی ہے سرکاری یونیورسٹی سے۔ تو مجھے فریق مخالف سے سرکاری اسکول کی، سرکاری مدرسے کی سند چاہیے۔ لو بھیا دکھا دو انہیں، میرا وقت ختم ہو گیا۔ ہو گیا صحیح ہے۔ بیٹھے آپ لوگ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رفیقان محترم، میں نے شروع میں اسی لیے یہ بات کہی تھی کہ آپ کا تعلق کس جماعت سے، آپ نے اس بات کا اقرار کیا کہ ہم اہل سنت و جماعت، اور اہل سنت و جماعت کے نزدیک اور کتنی سلو علماء اہل سنت کے نزدیک قرآن و حدیث کے علاوہ بے شمار کتابیں ایسی ہیں جو سند کا درجہ رکھتی ہیں، ہزاروں کتابیں۔ مثلا آپ کو قرآن کریم کی تفسیر اپنے من سے کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعدہ من النار، من قال فی القرآن برأیہ فلیتبوأ مقعدہ من النار، جو میرے اوپر جھوٹ باندھے وہ بھی اپنا ٹھکانہ جہنم بنائے، اور جو قرآن میں اپنی رائے سے اور اپنے من سے جس کی تائید اقوال صحابہ اور ائمہ سے نہ ہوتی ہو، اپنی طبیعت سے قرآن میں کچھ کہے
رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ بھی اپنا ٹھکانہ جہنم بنا لے. تو قرآن کی تفسیر کو جاننے کے لیے تفسیر کی معتبر کتابیں ہیں, حدیث کی شرح کو جاننے کے لیے حدیث کی بہت ساری معتبر کتابیں ہیں, اسی طریقے سے اصول مناظرہ کو جاننے کے لیے یہ مستند کتاب ہے. اگر ان کے نزدیک یہ کتاب مستند نہیں ہے تو انکار کر سکتے ہیں, لیکن چونکہ اپنے آپ کو یہ اہل سنت سے کہتے ہیں اس لیے مجھے یہ امید نہیں ہے کہ وہ انکار کریں گے. ہمارے نزدیک جس طرح سے قرآن اور حدیث دلیل ہے, اسی طریقے سے معتبر علماء کی کتابیں اور ان کے ارشادات بھی دلیل ہیں, اور انہوں نے بے دلیل وہ باتیں نہیں کہی ہیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے قرآن سے کوئی ثبوت نہیں دیا, جبکہ میں نے قرآن کی آیت پڑھی, وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. قرآن خود کہتا ہے جاہلوں سے مباحثہ مت کرو, عالموں سے کرو, یہ قرآن کا حکم ہے. اور آپ چونکہ قاری صاحب معذرت چاہتا ہوں, آپ نے جو سند دکھائی ہے یہ عالم کی سند نہیں ہے, کہیں آپ نے دو چار کتابیں اردو کی پڑھ لی ہوں گی اور یہ ڈپلوما ہے جو آپ نے لے لیا, اس کا مطلب آپ کے پاس عالم کی سند نہیں ہے. اور مناظرہ کے لیے دونوں کا برابر ہونا ضروری ہے. آپ کو میں عبارت پڑھ کے سنا دیتا ہوں, قسم کھا کے کہتا ہوں قاری صاحب آپ یہ عبارت عربی کی نہیں پڑھ سکتے ہیں, خدا کی قسم نہیں پڑھ سکتے ہیں. اگر پڑھ سکتے ہیں تو عبارت یہ ہے, آپ اس کو پڑھ کر کے اس کا ترجمہ بتائیے, اور نہیں تو پھر میں ابھی اس کا مطلب بتاتا ہوں. آپ نے جو سند پیش کی ہے یہ اردو پڑھنے والوں کی جو ڈپلوما کرتے لوگ گھر پہ بیٹھ کر کے, یہ عالم کی سند نہیں ہے. آپ لوگ نہیں بولیں, چپ بیٹھ رہے ہیں, یہ کتاب ان کو دے دیجئے, اگر وہ پڑھ کر کے اس کا مطلب بتا دیتے ہیں تو پھر میں یہ تیسری بار ان کے سامنے پڑھ رہا ہوں. تم بیٹھو, بیٹھو, آپ لوگ دیکھیے حالات اور سمجھیے. اب میں اگر ہم چونکہ اہل سنت و جماعت سے ہیں, ہم اپنے اکابر کو قابل اعتبار مانتے ہیں, ان پر ہمارا اعتماد اور بھروسہ ہے. اور یاد رکھیے یہ کوئی ایسے عالم نہیں ہے کہ جن کو آپ بریلوی کہہ کر کے نظر انداز کر دیں. ان کا انتقال 1083 ہجری میں ہوا, گویا تقریباً 400 سال پہلے کی یہ کتاب ہے. یہ 400 سال پہلے, گنتی میں ادھر ادھر ہو سکتا ہے. اس میں یہ لکھتے ہیں کہ مناظرہ کو مناظرہ کیوں کہا جاتا ہے, اس کی وجہ یہ بیان کرتے ہیں کہ اس میں اس بات کی طرف اشارہ ہے. میں عربی عبارت اس لیے نہیں پڑھوں گا تاکہ وہ دوبارہ اس کو نقل نہ کر سکے, ترجمہ پڑھ رہا ہوں, عبارت وہ پڑھ دیں پوری مجلس پر ان کا احسان ہوگا, پوری مجلس پر ان کا احسان ہوگا. یم بغی ان یکون المناظران, اب آگے میں نے اس لیے اتنی پڑھ دی کہ آپ لوگوں کو یہی سے پڑھ کر کے وہ سنائیں گے, جس میں لکھا ہوا ہے دونوں مناظر کے لیے یہ ہونا چاہیے کہ وہ ہم پلہ ہوں, ان میں سے کوئی بہت بلند نہ ہو اور کوئی بہت نیچا نہ ہو, ورنہ گفتگو نہیں ہوگی بلکہ آپس میں جھگڑا ہو سکتا ہے. اور جب علماء رہیں گے تو وہ اپنے درجے کا لحاظ کریں گے, وہ اپنی گفتگو میں بھی عامی الفاظ اور بازاری لب و لہجہ اختیار نہیں کریں گے, اس لیے انہوں نے یہ شرط رکھی ہے. اور یہ کتاب جو میرے ہاتھ میں ہے, رشیدیہ اور پھر اس کے مصنف کی تاریخ وفات 1083 ہجری ہے, یہ 1446 ہجری چل رہا ہے. آپ لوگ گن لیجئے کہ کتنے سال ہو گئے, اعلی حضرت اس وقت پیدا بھی نہیں ہوئے تھے, یہ اس وقت کی کتاب ہے. اگر اتنے قدیم علماء کی کتابیں بھی معتبر نہیں تو پھر دین کا دفتر آپ کہاں سے لے کے آئیں گے, کن کی باتیں معتبر ہوں گی؟ اس لیے میں نے کہا, اور انہوں نے اپنی طرف سے نہیں لکھا, یہ بہت بڑے عالم تھے اس زمانے کے, تو انہوں نے
جو کچھ لکھا کتاب و سنت کی روشنی میں لکھا ہے. قرآن سے میں نے آیت کریمہ پیش کی کہ جاہل سے بحث کرنا یہ علماء کا کام نہیں ہے. اس کا مطلب ہے کہ بحث و مباحثہ کرنے کے لیے اگر آپ عالم ہیں تو سامنے والا بھی عالم ہونا چاہیے, اور عالم کے بارے میں ہم کیسے جانیں گے, اس کے جاننے کا ایک طریقہ اس کی سند ہے. جیسے ابھی ہم نے آپ کے بارے میں جانا کہ آپ نے صرف اردو میں ڈپلوما کیا, تو یہ ہم نے کیسے جانا, کیسے اس کو جانا؟ آپ نے اگر یہ نہ دکھایا ہوتا تو ہم نہیں جانتے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو دوسری جماعت کے عربی مدارس میں پڑھنے والے طلباء سند حاصل کرتے ہیں, آپ نے وہ سند حاصل کی. میں الحمدللہ تقریباً 2.5 درجن کتابوں کا رائٹر ہوں, ہزاروں شاگرد میرے پڑھائے ہوئے شیخ الحدیث, مفتی اور مبلغ, اور دنیا بھر میں وہ دین کی تبلیغ میں لگے ہوئے ہیں. میں اپنا وقت ایسے لوگوں پر ضائع تھوڑی کروں گا. میں ابھی ان حضرات کی دعوت پر اس لیے آیا کہ کچھ حضرات یہ کہتے ہیں کہ سنی علماء کے پاس کوئی مناظرہ کرنے والا نہیں ہے, ورنہ میں پرسوں سے بیدار ہوں اور ابھی سفر کر کے مجھے ایک بڑے دارالعلوم میں جانا ہے, الجامعۃ الاسلامیہ رونہی میں رات میں خطاب کرنا یو پی کے اندر. تو میں آپ کا بھی وقت قیمتی سمجھتا ہوں, اپنا بھی. انہوں نے یہ سند پیش کی, یہ عالم دین نہیں ہے, اور جب عالم دین نہیں ہے تو عربی کتاب کیا پڑھیں گے؟ مناظرہ کے لیے اصول مناظرہ کا ہونا ضروری ہے, یہ ہم نے نہیں طے کیا ہے, یہ خود آپ نے ہم کو لکھ کر کے دیا ہے. تو جو 8 شرطیں آپ کی ہیں, آپ ان شرطوں کے بارے میں بتائیے, ان میں سے کسی ایک شرط کے بارے میں بتائیے کہ یہ قرآن میں ہے یا حدیث میں ہے. اگر نہیں ہے تو آپ نے یہ 8 شرطیں لکھ کر کے ہمارے پاس بھیج کر کے وہ یا قرآن کی بھی مخالفت کی اور حدیث کی بھی مخالفت کی, اور پھر آپ نے یہ سند پیش کی. آپ نے مجھ سے کہا جب حضور کے زمانے میں سند نہیں تھی تو مانگتے کیوں ہیں, تو آپ نے ایک یونیورسٹی سے جا کے کیوں مانگا؟ آپ نے بھی تو رسول پاک کے اقوال کی مخالفت کی. ہم دارالعلوموں میں جا کر کے رسول پاک کا علم جہاں پڑھایا جاتا ہے وہاں بھیک مانگتے ہیں, اور آپ کہیں اور جا کر کے بھیک مانگتے ہیں. فرق یہ ہے علم میں. ہم علم مصطفیٰ حاصل کرتے ہیں دارالعلوموں میں, جہاں پہ واقعی رسول پاک کا علم پڑھایا جاتا ہے, اور آپ جا کر کے یونیورسٹی سے صرف سند لیتے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ آپ ابھی فن مناظرہ کے اصول سے آگاہ نہیں ہیں. اگر ہیں تو ان 8 شرطوں کے بارے میں بتائیے, یہ قرآن اور حدیث میں شرطیں کہاں مذکور ہیں جس کو آپ نے ہمارے پاس ارسال فرمایا ہے. میں اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں, اور یہ کتاب پھر میں